انسان اپنی ضروریات اور خرید و فروخت کے لیے بازار بھی جاتا ہے، جہاں اس کے لیے نفع اور نقصان دونوں کے امکانات ہیں، اور ہر آدمی یہ چاہتا ہے کہ میں نقصان سے بچ جاؤں، ایسا سامان یا سودا یا ایسی تجارت نہ کروں جس سے مجھے نقصان ہو۔ تو اس کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دعا ہے، اس کے پڑھنے سے انشاءاللہ امید ہے کہ وہ شخص نقصان والی تجارت سے محفوظ رہے گا۔ وہ دعا کیا ہے؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ جب آپ بازار جاتے تو کہتے، بسم اللہ اللہم انی اسألک خیر ہذہ السوق و خیر ما فیہا و اعوذ بک من شرہا و شر ما فیہا، اللہم انی اعوذ بک ان اصیب فیہا صفقۃ خاسرہ۔ اس دعا کے اہتمام سے اللہ سے امید ہے کہ وہ پڑھنے والا شخص نقصان والے سودے اور تجارت سے محفوظ رہے گا۔